حسن الجزا. قاری احسان اللہ فاروقی صاحب ہمیں قرآن سنا رہے تھے, ہم نے سنا, اللہ ان کو استقامت عطا فرمائے. روس بہت بڑا ملک تھا, سپر پاور تھی, امریکہ کے بعد اس کا نمبر تھا. جمال عبد الناصر مصر کا صدر تھا. دو ملک وفود جاتے ہیں, اس میں بہت سے لوگ ہوتے ہیں, ڈپلومیٹ ہوتے ہیں, آرمی آفیسر ہوتے ہیں, بڑے بڑے سفارتکار ہوتے ہیں. جمال عبد الناصر نے اپنے ساتھ اپنے ملک کا ایک آدمی لے لیا, اس کو بھی روس کے ساتھ جو ڈیلیگیشن تھا اس وفد میں اس بندے کو بھی شامل کر لیا. روس کے لوگ دہریے ہیں, اللہ کو نہیں مانتے, اللہ کو نہیں مانتے. خروشچیف روس کا صدر تھا. پہلے دن مذاکرات کا آغاز ہوا, اس وفد کے اندر مصر کا ایک شخص تھا. دونوں ممالک کے اندر گفتگو ہوئی, وفود کا بزنس ختم ہوا, تو روس کے صدر نے خروشچیف کو کہا کہ میرے ساتھ ایک مصر سے دوست آیا ہوا ہے, وہ چند باتیں آپ سے کرنا چاہتا ہے, آپ سن لیں. جمال عبد الناصر کہنے پہ اس شخص نے چند باتیں کی, باتیں اختتام کو پہنچ گئیں. روس کا صدر کہتا ہے کہ میں ساری رات سویا نہیں, صبح وفود کا پھر سیکنڈ راؤنڈ ہونا تھا. خروشچیف نے مصر کے صدر عبد الناصر کو کہا کہ وہ رات والا بندہ کدھر ہے, وہ رات والا بندہ کدھر ہے. روس کا صدر کہہ رہا ہے کہ میں ساری رات سویا نہیں, اس نے جو رات کو پڑھا تھا وہ مجھے سنائے, میں وہ سننا چاہتا ہوں. اور وہ شخص کون تھا جس نے رات کو سنایا تھا؟ اس کا نام تھا قاری عبد الباسط عبد الصمد. شاعری تشریف لائے ہوئے ہیں, قاری ابن قاری, قاری ابن قاری. وہ جب پڑھتے ہیں تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے آسمان سے قرآن نازل ہو رہا ہے. قاری سید حسن شاہ صاحب ملک کے بہت بڑے ناموں میں سے, قاری اظہار احمد تھانوی, اور دو نام تھے پورے ملک کے اندر, تمہید نہیں باندھوں گا, اساتذہ میں سے, استاد جی جانتے ہیں قاری سید صاحب. اللہ رب العزت نے ان سب دوستوں کو یہ مقام دیا ہوا ہے. میری ان سے درخواست ہے کہ مشاق, حفاظ اور قاری بھی پیدا کریں. مشاق, آپ کے اور ان کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں ہونا چاہتا, میں بھی انہی کو سننے کے لیے آیا ہوں. جناب قاری سید الوار الحسن شاہ صاحب زینت القراء, سید السادات جناب قاری سید انوار الحسن شاہ صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الناس اتقوا ربکم وَاخْشَوْا يَوْمًا لَّا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ وَاخْشَوْا يَوْمًا لَّا شيئا
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا
والسماء بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن
خلق الإنسان علمه البيان وخلق الجان من مارج من نار فبأي رب المشرق
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم.